السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جنت میں داخلے کے لیے چند بنیادی عملوں کا ہونا ضروری ہے، بغیر ان عملوں کے کوئی جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ پہلا عمل ہے ایمان، دوسرا عمل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، تیسرا عمل ہے ارکان اسلام اور ارکان ایمان پر ایمان اور ان کی ادائیگی، اور چوتھا عمل ہے ہر وہ عمل جس کا کرنا اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے اوپر واجب اور فرض کر دیا، ان کو کرنا اس طریقے سے جس طرح اللہ تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا ہے، اور ان سارے کاموں سے بچنا، ان سارے بڑے بڑے گناہ حرام کاموں سے بچنا جس سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ جب یہ بنیادی چیزیں ہمارے اندر ہوں گی تب نفلی عبادتوں کا فائدہ ہوگا، لیکن اگر واجبی عمل ہمارے اندر نہیں ہے تو نفلی عملوں کا کوئی فائدہ نہیں۔